ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت کراچی میں خبر ایندا ليفٽيننٽ جنرل محمد سعيد کور کمانڈر کراچی طور پینجو ذمہ واری سنبھالے ورتو ہیں آئی ایس پی آر موجب ليفٽيننٽ جنرل ندیم احمد انجم کراچی کور جی کمانڈ ليفٽيننٽ جنرل محمد سعيد کے حوالے کئی یاد رہے تو ليفٽيننٽ جنرل ندیم احمد انجم کے ڈی جی آئی ایس پی آر مقرر کیا ویو ہے ہو 20 نومبر کا ڈی جی آئی ایس پی آر طور ذمہ واری سنبھالی دو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com